نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dear and respected viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear viewers, the Q channel is the Islamic channel round the clock. The motive of this channel is to educate people about the basic teachings of Islam. And you know, Islam is a complete code of life. So let us start our today's program titled Iqra, in which we teach our viewers how to recite Holy Quran with proper pronunciation and accurate accent. So as usual, according to the format of our program, first we shall give you the recitation of holy verses. And our today's program consists of verse number 54 to 59 of Surah An-Naml of the 19th part of Al-Quran. And you are requested to listen to these verses attentively, lovingly and silently, so that you may have mercy. So let us listen to these verses respectfully. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون فأنجيناه وأهله امرأته قدرناها من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين قل الحمد لله وسلام على اصطفى الله خير أم ما يشرك
صدق الله العظيم. Dear viewers, we were listening the holy verses of Al-Quran, and definitely we are feeling grandeur and sweetness of the Quran. So now we proceed with its word-by-word recitation, that is by splitting and breaking the verse into words. And you are requested to repeat with me for better and fluent recitation of Al-Quran. وَلُوطًا وَلُوطًا إِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ أَتَأْتُونَ الْفَاحِشَةَ أَتَأْتُونَ الْفَاحِشَةَ وَأَنْتُمْ تُبْصِرُونَ وَأَنْتُمْ تُبْصِرُونَ أَإِنَّكُمْ لَتَأْتُونَ الرِّجَالَ شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون
Dear viewers, the second segment of our program has completed. Now we come to the final and very important segment of our program, in which we give you this lesson in several types. First, we recite verse by verse, and these verses will translate it or romanize for those viewers who are unfamiliar with Arabic alphabet as compared to English alphabet. And this text is followed by Urdu and English translation, as well as in the end we also give you the brief explanation of these holy verses. So keep on watching this program and stay with us. وَلُوطًا إِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ أَتَأْتُونَ الْفَاحِشَةَ وَأَنْتُمْ تُبْصِرُونَ. In Roman, وَلُوطًا إِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ أَتَأْتُونَ الْفَاحِشَةَ وَأَنْتُمْ تُبْصِرُونَ. In Urdu, اور یاد کرو لوط کو جب آپ نے اپنی قوم کو فرمایا کیا تم ارتکاب کرتے ہو بے حیائی کا حالانکہ تم دیکھ رہے ہوتے ہو. In English, and to Lut, when he said to his people, do you come to indecency while you are seeing? أَإِنَّكُمْ لَتَأْتُونَ الرِّجَالَ شَهْوَةً مِّن دُونِ النِّسَاءِ بَلْ أَنْتُمْ قَوْمٌ تَجْهَلُونَ. In Roman, أَإِنَّكُمْ لَتَأْتُونَ تُونَ الرِّجَالَ شَهْوَةً مِّن دُونِ النِّسَاءِ بَلْ أَنْتُمْ قَوْمٌ تَجْهَلُونَ. In Urdu, کیا تم جاتے ہو مردوں کے پاس شہوت رانی کے لیے اپنی بیویوں کو چھوڑ کر, بلکہ تم تو بڑے نادان لوگ ہو. In English, do you approach men lustfully leaving women? Rather, you are a people ignorant. فَمَا كَانَ جَوَابَ قَوْمِهِ إِلَّا أَنْ قَالُوا أَخْرِجُوا آلَ لُوطٍ مِّن قَرْيَتِكُمْ هم أناس يتطهرون. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. پس نہیں تھا آپ کی قوم کا جواب بجز اس کے کہ انہوں نے کہا نکال دو آل لوط کو اپنی بستی سے, یہ لوگ تو بڑے پاک باز بنے پھرتے ہیں. Then there was no answer of his people, but that they said, expel the family of Lut from your city. They are they who want cleanliness. فَأَنْجَيْنَاهُ وَأَهْلَهُ إِلَّا امْرَأَتَهُ قَدَّرْنَاهَا. In Roman, فَأَنْجَيْنَاهُ وَأَهْلَهُ
إِلَّا امْرَأَتَهُ قَدَّرْنَاهَا مِنَ الْغَابِرِينَ. ان اردو, سو ہم نے بچا لیا لوط کو اور ان کے اہل خانہ کو سوائے ان کی بیوی کے, ہم نے فیصلہ کر دیا اس کے متعلق کہ وہ پیچھے رہنے والوں میں ہوگی. In English, then we delivered him and his family, but his wife, we destroyed her, that she was among those who stayed behind. وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهِمْ مَطَرًا فَسَاءَ مَطَرُ الْمُنذَرِينَ. ان اردو, اور ہم نے ان پر خوب پتھر برسائے, پس تباہ کن پتھراؤ تھا بارہا ڈرائے جانے والوں پر. In English, and we rained upon them a rain, therefore what an evil rain was of those who were warned. Unilhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina astafa. In Roman, قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون. In Urdu, فرمائیے سب تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں اور سلام ہو اس کے ان بندوں پر جنہیں اس نے چن لیا. بتاؤ کیا اللہ بہتر ہے یا جنہیں وہ شریک بناتے ہیں؟ Say you, all praise belongs to Allah and peace upon His chosen bondmen. Is Allah best or their self-made associates? ناظرین اکرام, سورة النمل کی ان آیات میں اللہ تبارک و تعالی جل شانہ و عم نبالہ اپنے انبیاء اکرام رسل عزام علیہ السلام و تسلیم کے قصائص, ان کی ٹرو اسٹوریز کو بیان فرما رہا ہے کہ کس طرح سلیمان علیہ السلام اور پھر اس کے بعد صالح علیہ السلام اور اب لوط علیہ السلام کا ذکر کیا جا رہا ہے. قرآن کے اسلوب کو جب ہم دیکھتے ہیں تو قرآن مجید فرقان حمید میں توحید کی بات کی جاتی ہے, رسالت کی بات کی جاتی ہے, جنت اور دوزخ کا ذکر کیا جاتا ہے, اسٹیٹ پاتھ وے کا ذکر کیا جاتا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ لوگ جو اللہ کے محبوب بندے ہیں, انعام یافتہ ہیں, ان کا ذکر کیا جاتا ہے, اور وہ لوگ جن پر اللہ کا غضب نازل ہوا ان کا ذکر کیا جاتا ہے, اور پھر ہمیں عبادت اور دعا مانگنے کے طریقے بھی قرآن میں بتائے جاتے ہیں. لیکن توحید کے بعد جو سب سے زیادہ موضوع قرآن نے بنایا ہے وہ انبیاء کرام رسول اعظم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے ذکر فضائل ہیں. چنانچہ یہاں پر لوط علیہ السلام اور ان کی قوم کا ذکر کیا جا رہا ہے کہ ان کی قوم ہوموسیکسولیٹی کا شکار تھی, اور اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی, اس کا غصہ اس طرح نازل ہوا کہ آسمانوں سے پتھر آنا شروع ہوئے اور وہ قوم ہلاک و برباد ہو کر رہ گئی. جس طرح ہمارے ہاں بارش برستی ہے تو وہ بارش پانی کی نہیں بلکہ پتھروں کی بارش تھی. جو گھروں میں تھے وہ گھروں ہی میں زمیں بوس ہو گئے, جو بازاروں میں تھے وہ وہیں پر پتھروں کے نیچے آ کر ہلاک و برباد ہو گئے. اور پتھر یقیناً اسے مارے جاتے ہیں جو معاشرے میں قابل نفرت ہوا کرتا ہے. ہم اسے پتھر مارتے ہیں اپنی نفرت کا, اپنی ہیٹ کا اظہار کیا کرتے ہیں. تو معلوم ہوا لوط علیہ السلام کی قوم چونکہ
homosexuality ka shikar thi, hum jins parasti ka shikar thi, natijatan aise log qabile nafrat hua karte hain aur un par patthar barsana ye Allah ki sunnat hai. Aaj agar hum international vicinities ko dekhte hain, apne ird gird ke mahol ko dekhte hain aur khaas taur par jab maghrib ki baat karte hain to wahan par baqaida parliament se ye laws pass kiye ja rahe hain ki homosexuality wo sahi cheez hai, do mard baham reh sakte hain aur isi tarah ki aur bahut se qawaneen ہے. ڈیٹیل میں جانے کا وقت نہیں ہے, لیکن بہرحال آج پھر معاشرہ انہی ان نیچرل آفنسز کی طرف جا رہا ہے. اللہ نے جن چیزوں کو انسان کے لیے بنایا ہے ان کو چھوڑ کر ان نیچرل یا غیر فطری عمل کی طرف جاتا ہے تو یقیناً وہ شخص قابل نفرت ہوا کرتے ہیں, اس سے ہماری صحت متاثر ہوتی ہے, معاشرے میں طرح طرح کی بیماریاں جنم لیتی ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ ان کا یا ہمارا یہ عمل اللہ کے عذاب کا باعث بنا کرتا ہے. دعا کیجیے اللہ تبارک و تعالی ہمیں وہ سارے کام جو اس کی ناراضگی کے راستے کی طرف لے جاتے ہیں ان سے بچ کر, ہر کجی سے اور کمی سے بچ کر اللہ کی راہوں پر اور استقامت کے ساتھ صراط مستقیم پر گامزد رہنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.